अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा मौजू है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक ऐसे पुरअज़म और बातदबीर सियासतदान थे जिन्होंने अपनी फ़हम व फ़रास्त, मुसलसल जद्दोजहद और आला क़यादत से बरसगीर के मुसलमानों की मुंतशिर क़ुव्वत को एक मरकज़ पर मुत्तहिद करके उनके भटके हुए कारवां को मंज़िल मकसूद तक पहुँचाया। इस तरह आपने ना सिर्फ बरसगीर के मुसलमानों के कौमी तशख़्ख़ुस को जला बख्शी, बल्कि उनकी आने वाली नस्लों के मुस्तक़बिल की ताबिंदगी की ज़मानत भी फ़राहम की। आपने क़ुव्वत अरादी, अज़्म समीम के ऐसे पैकर थे जिनके सामने हिंदुओं और अंग्रेज़ों की एक न चली, और आपका वो मंसूबा पाया तकमील तक पहुंचा जिसका बेड़ा आपने खुद उठाया था। किरदार की मजबूती, अखलाकी जुर्रत, खुद एतमादी और हकीकत पसंदाना सोच और अंदाज़ सियासत की वजह से क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का शुमार एक अजीम रहनुमा के तौर पे होता है। सर आगा खां फरमाते हैं कि उन तमाम सियासतदानों में जिन्हें वो जानते हैं, मसलन लॉयड जॉर्ज, चर्चिल, कर्ज़न, मुसोलिनी और महात्मा गांधी, क़ायद आज़म इन सब में से अजीम तर हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो बुनियादी मौजू है वो है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना क्विज़। इस मौजू के अंदर जो है या इस एपिसोड के अंदर जो है आप क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के बारे में जो है कम व बेश 100 MCQs जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। आइए बिला तख़ीर इस वीडियो का बाकायदा तौर पे आगाज़ करते हैं। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज़ वड़ैच। डियर स्टूडेंट्स, पॉलिटिकल साइंस विद नवाज़ वड़ैच के यूट्यूब के इस एपिसोड के अंदर जो है आपको क़ायद आज़म की ज़िंदगी, उनकी सियासत और उनकी जो अचीवमेंट्स हैं उनके ऊपर जो है वो मुख्तलिफ अहम क्विज़ जो है वो देखने को मिलेंगे। डियर स्टूडेंट्स, हमारा पहला क्वेश्चन है, क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना was born on December 25, 1876. क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना was born on December 25, 1876. Dear students, the next question is, क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना was born in Karachi. क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना was born in which city? The answer is Karachi. क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना was born in the city of Karachi. Next question is, name of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना mother. Dear students, the name of the mother of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना was Mithi Bhai. Mithi Bhai was the name of the mother of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना. Dear students, next question is, name of ancestral village of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना family. Dear students, इससे मुराद है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का आबाई गांव जो है वो कौन सा था? Name of the ancestral village of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना family was Panili in Kathiawar. Panili in Kathiawar was the ancestral village of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना. दोबारा सुन लीजिएगा, नेम ऑफ एंसेस्ट्रल विलेज ऑफ क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना फैमिली वाज पानीली इन काठियावाड़. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट वाज मदर टंग ऑफ क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना. क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मादरी ज़बान कौन सी थी? व्हाट वाज द मदर टंग ऑफ क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना? द करेक्ट आंसर इज गुजराती. गुजराती वाज द मदर टंग of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना. Dear students, next question is, which school did he first join? Which school did he first join? The answer is Sindh Madrasatul Islam. क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना joined Madrasatul Islam. Which school did he first join? क़ायद आज़म ने सबसे पहले कौन से स्कूल को ज्वाइन किया था? सिंध मदरसातुल इस्लाम. क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने सबसे पहले सिंध मदरसातुल इस्लाम कराची को जो है वो ज्वाइन किया था. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हेन वाज ही एडमिटेड एट सिंध मदरसातुल इस्लाम. क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एडमिटेड एट सिंध मदरसातुल इस्लाम ऑन July 4, 1887. क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना admitted at
Sindh Madrasatul Islam on July 4, 1887. 4 जुलाई 1887 को जो है قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی تعلیم کا باقاعدہ طور پہ آغاز کیا تھا اور انہوں نے 4 جولائی 1887 کو سندھ مدرسۃ الاسلام کراچی میں جو ہے داخلہ لیا تھا. دا نیکسٹ کویشچن از وین ڈڈ ہی لیو سندھ مدرسۃ الاسلام. قائد اعظم محمد علی جناح نے سندھ مدرسۃ الاسلام کو کب لیو کیا, کب اس کو الوداع کہا؟ آن جنوری 30, 1892. قائد اعظم محمد علی جناح لیفٹ سندھ مدرسۃ الاسلام آن جنوری 30, 1892. قائد اعظم محمد علی جناح نے 30 جنوری 1892 کو جو ہے سندھ مدرسۃ الاسلام سے اپنی تعلیم مکمل کی اور پھر وہ مزید تعلیم کے لیے آگے بڑھے. دا نیکسٹ کویشچن از وچ اسکول ڈڈ ہی جوائن ان آفٹر لیونگ دا سندھ مدرسۃ الاسلام. قائد اعظم محمد علی جناح نے سندھ مدرسۃ الاسلام سے تعلیم مکمل کرنے کے بعد یا اس کے بعد جو ہے کون سے اسکول میں داخلہ لیا تھا؟ دا آنسر از مشن ہائی اسکول کراچی. قائد اعظم محمد علی جناح جوائنڈ ان مشن ہائی اسکول کراچی آفٹر لیونگ دا سندھ مدرسۃ الاسلام. پہلے انہوں نے سندھ مدرسۃ الاسلام میں ایڈمیشن لیا اور سندھ مدرسۃ الاسلام سے فارغ ہونے کے بعد انہوں نے مشن ہائی اسکول کراچی کے اندر جو ہے وہ داخلہ لیا تھا. دا نیکسٹ کویشچن از وین ڈڈ قائد اعظم محمد علی جناح لیو فار انگلینڈ فار ہائر اسٹڈیز. قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے اعلیٰ تعلیم کے لیے کب جو ہے وہ برطانیہ روانہ ہوئے؟ قائد اعظم محمد علی جناح لیفٹ فار انگلینڈ فار ہائر اسٹڈیز ان دسمبر 1892. دسمبر 1892 کو جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح نے برطانیہ کے لیے برطانیہ میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہاں پہ روانہ ہو گئے تھے. وین ڈڈ قائد اعظم محمد علی جناح لیو فار انگلینڈ فار ہائر اسٹڈیز؟ دا آنسر از دسمبر 1892. تو دسمبر 1982 کو قائد اعظم اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے برطانیہ روانہ ہو گئے تھے. دا نیکسٹ کویشچن از آن ہوز ایڈوائس ڈڈ ہی پروسیڈ ٹو انگلینڈ. قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں جب انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے برطانیہ جانے کا فیصلہ کیا تو کس شخصیت نے جو ہے ان کو یہ مشورہ دیا تھا یا ان کے والد صاحب کو کس شخصیت نے مشورہ دیا تھا اور کس کے مشورے کے اوپر یا کس کی نصیحت کے اوپر جو ہے انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلینڈ جانے کا فیصلہ کیا تھا؟ آن ہوز ایڈوائس ڈڈ ہی پروسیڈ ٹو انگلینڈ؟ دا آنسر از سر لیہی کرافٹ. سر لیہی کرافٹ واز دا پرسن. On his advice, he decided to go to England for higher studies. Dear students, in which bank did he open his account upon arrival in England? قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ جب انگلینڈ پہنچ گئے تو وہاں پہنچنے کے بعد جو ہے انہوں نے کون سے بینک میں جو ہے اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن کیا تھا؟ In which bank did he open his account upon arrival in England? The correct answer is رائل بینک آف اسکاٹ لینڈ. قائد اعظم محمد علی جناح opened his account in Royal Bank of Scotland after arrival in England. تو قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں جب انگلینڈ پہنچ گئے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے تو وہاں پہ جا کر انہوں نے رائل بینک آف اسکاٹ لینڈ کے اندر جو ہے اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ کھولا تھا. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہمارا نیکسٹ کویشچن ہے وچ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ڈڈ ہی فرسٹ جوائن ان انگلینڈ. قائد اعظم محمد علی جناح جب انگلینڈ پہنچ گئے تو وہاں پہ جا کر انہوں نے سب سے پہلے کس تعلیمی ادارے میں داخلہ لیا تھا؟ وچ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ڈڈ ہی فرسٹ جوائن ان انگلینڈ؟ دا کریکٹ آنسر از لنکنز ان. قائد اعظم محمد علی جناح نے برطانیہ پہنچنے کے بعد جب مختلف تعلیمی اداروں کا وزٹ کیا اور اس کے بعد انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ لنکنز ان کے اندر جو ہے وہ ایڈمیشن لیں گے. دوبارہ کویشچن سن لیجیے گا. وچ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ڈڈ ہی فرسٹ جوائن ان انگلینڈ؟ دا کریکٹ آنسر از لنکنز ان. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے وائی ہیڈ ہی
chosen to join Lincoln's Inn. قائد اعظم محمد علی جناح نے برطانیہ پہنچنے کے بعد یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ لنکنس ان کے اندر جو ہے وہ تعلیم حاصل کریں گے. کویشچن یہ ہے کہ انہوں نے اس ادارے کا انتخاب کیوں کیا, کیوں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ لنکنس ان کے اندر جو ہے وہ تعلیم حاصل کریں گے. بہت امپورٹنٹ ریزن ہے. He specifically chose to join Lincoln's Inn because he noticed the name of the Holy Prophet, peace be upon him, hearing the list of the greatest lawgivers of the world on the plaque at its main entrance. جب قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے لندن پہنچنے کے بعد وہ مختلف اداروں میں ایڈمیشن لینے کے لیے مختلف اداروں کا وزٹ کر رہے تھے, تو جب وہ لنکنس ان کے اندر گئے تو لنکن انس کا جو مین انٹرنس تھا, جو مین گیٹ تھا, اس کے مین گیٹ کے اوپر جو ہے دنیا کے جو عظیم قانون دان تھے ان کے نام لکھے ہوئے تھے, اور ایٹ دا ٹاپ آف دا لسٹ جو ہے جو نام لکھا ہوا تھا وہ تھا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. اور اس چیز نے ان کو جو ہے اتنا زیادہ متاثر کیا, اور اس کے بعد انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ وہ اب اسی ادارے کے اندر جو ہے وہ داخلہ لیں گے. دوبارہ کویشچن سن لیجیے گا. Why had he chosen to join Lincoln's Inn؟ تو قائد اعظم محمد علی جناح جب برطانیہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے گئے تو وہاں پہ انہوں نے لنکنس ان میں ایڈمیشن لیا تھا. آپ نے بتانا یہ ہے کہ اس کی بنیادی ریزن کیا تھی. بنیادی ریزن یہ ہے he specially chose to join Lincoln's Inn because he noticed the name of the Holy Prophet, peace be upon him, hearing the list of the greatest lawgivers of the world on a plaque of its main entrance. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, جب انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح نے لنکنس ان کے جو مین انٹرنس تھی, مین دروازہ تھا, اس کے اوپر جو ہے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں ان کا نام بطور دنیا کو عظیم قانون دان کے طور پہ جو ہے لکھا ہوا ملا, تو اس کے بعد انہوں نے اس سے متاثر ہو کر جو ہے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ وہ لنکنس ان کے اندر جو ہے وہ ایڈمیشن لیں گے. یہ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. واٹ واز دا نیم آف دا فیمس سسٹر ہو اسٹوڈ سائڈ بائی سائڈ قائد اعظم محمد علی جناح ان دا کریشن آف پاکستان؟ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں جن کی کوششوں سے ہندوستان تقسیم ہوا, قائد اعظم محمد علی جناح جن کی کوششوں سے پاکستان قائم ہوا, تو ان کی جو جدوجہد ہے, ان کی جو کوشش ہے, جو انہوں نے سٹرگل کی, اس کے اندر جو ہے ایک بہت بڑا کردار جو ہے ان کی ایک ہمشیرہ کا ہے. آپ نے بتانا یہ ہے کہ ان کی کون سی ہمشیرہ تھی جنہوں نے قائد اعظم کا ساتھ دیا, بھرپور ساتھ دیا, اور قیام پاکستان کی کوششوں کے اندر جو ہے ان کے تعاون کی وجہ سے جو ہے قائد اعظم کو بہت ساری آسانیاں ملی, اور ایک پر اعتماد دوست ہونے کے حوالے سے, پر اعتماد ہمشیرہ ہونے کے حوالے سے جو ہے فاطمہ جناح کا کردار جو ہے وہ انتہائی زیادہ اہمیت کا حامل ہے. دا آنسر از محترمہ فاطمہ جناح. قائد اعظم محمد علی جناح کی ہمشیرہ فاطمہ جناح جو ہیں انہوں نے پوری زندگی جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کا ساتھ دیا. خاص طور پہ تحریک پاکستان کے دوران جو ہے ان کی جو خدمات ہیں قائد اعظم کے حوالے سے وہ ناقابل بیان ہیں. ان کی کوششوں, ان کی جدوجہد اور ان کے ساتھ انہوں نے جو سٹرگل کی ہے, ان کی کوششوں سے جی وجہ سے جو ہے قیام پاکستان کی راہ جو ہے وہ ہموار ہوئی. ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہمارا نیکسٹ کویشچن ہے. دا بک مائی بردر واز ریٹن بائی, دا بک مائی بردر, ڈیئر اسٹوڈنٹ کتاب کا نام ہے مائی بردر. مائی بردر جو ہے اس کا رائٹر کون ہے؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس, دا آنسر از فاطمہ جناح. محترمہ فاطمہ جناح جو قائد اعظم کی ہمشیرہ ہیں, انہوں نے جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی کے اوپر جو ہے ایک کتاب لکھی ہے, ایک بایوگرافی ہے. یہ کہ مائی بک جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی ایک بایوگرافی ہے. تو اس کی جو رائٹر ہیں, اس کی مصنفہ جو ہیں وہ محترمہ فاطمہ جناح ہیں, اور اردو کے اندر بھی اس کا ترجمہ مل جاتا ہے میرا بھائی کے نام سے. بہت مختصر سی کتاب ہے, آپ لازمی طور پہ جو ہے اس کتاب کا مطالعہ کیجیے گا. قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی کے بارے میں اس سے زیادہ بہتر کوئی کتاب نہیں ہو سکتی, کیونکہ یہ ان کی بہن, ان کی ہمشیرہ محترمہ فاطمہ جناح کے لکھی ہوئی ہے, جو قائد اعظم کو ان سے بہتر جو ہے قائد اعظم کو کوئی نہیں جانتا. جتنا فاطمہ جناح جانتی ہیں تو ظاہر ہے ان کے بارے میں جو فاطمہ جناح نے اپنی کتاب مائی بردر کے اندر لکھا ہے, کوئی دوسرا شخص جو ہے ایسی قائد اعظم کی زندگی کے اوپر کوئی نہیں لکھ سکتا, کیونکہ وہ براہ راست جو ہے قائد اعظم کے ساتھ تھیں, براہ راست قائد اعظم کو جانتی تھیں. پوری زندگی انہوں نے اپنی زندگی جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے وقف کر دی. تو اس لیے جو ہے آپ بھی قائد اعظم محمد علی جناح
کی ज़िंदगी کے بارے میں लाजमी तौर पे जो है इस किताब का मुताला कीजिएगा। मुख्तसर सी किताब है और एक ज़्यादा कीमती भी नहीं है, आप आसानी से जो है इसको परचेज़ कर सकते हैं। Dear students, on August 14, 1947, independence was finally achieved. Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah took on which important office? 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान जो है कायम हो गया। पाकिस्तान जो है आज़ाद और ख़ुद मुख्तार एक सॉवरन स्टेट के तौर पे जो है दुनिया के नक्शे के ऊपर कायम हुआ। आपने बताना ये है कि उसके बाद जो है Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah took on which important ऑफिस, Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah ने कौन सा ओहदा हासिल किया था। Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah जो हैं उन्होंने अपने लिए गवर्नर जनरल का ओहदा मुंतखब किया और वो पाकिस्तान के फर्स्ट गवर्नर जनरल बने। Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah जो हैं क्या में पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान के फर्स्ट गवर्नर जनरल बने और उन्होंने 15 अगस्त 1947 को जो है पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल का हलफ उठाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिफोर द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah was famous for his profession as। Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah जो हैं उनका प्रोफेशन कौन सा था और वो सियासत में आने से पहले या पाकिस्तान के क़याम से पहले जो है पाकिस्तान के क़याम से पहले किस प्रोफेशन के अंदर जो है उनका बहुत बड़ा नाम था। तो आपने बताना ये है, द आंसर इज़ लॉयर। Quaid-e-Azam जो थे वो एक एडवोकेट थे, वकील थे और इसके अंदर जो है उन्होंने अपना नाम पैदा किया था। बिफोर द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah was famous for his profession as a lawyer। तो Quaid-e-Azam ने जो है बतौर लॉयर जो है अपनी प्रोफेशनल ज़िंदगी का आगाज़ किया था और कहा जाता है और जो सच है कि एक वकील के तौर पे, एक वकील के अंदाज से जो है उन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा और इस मुकदमे के अंदर जो है उन्होंने कामयाबी हासिल की। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हेन डिड Quaid-e-Azam फर्स्ट मैरी? व्हेन डिड Quaid-e-Azam फर्स्ट मैरी? Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah जो हैं उन्होंने अपनी पहली शादी कब की? Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah ने अपनी पहली शादी जो है वो 1892 के अंदर जो है शादी अपनी पहली शादी की है। जब Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah जो हैं आला तालीम हासिल करने के लिए बरतानिया रवाना हो रहे थे, तो बरतानिया जाने से पहले जो है बरतानिया के लिए रवाना होने से पहले जो है कुछ अर्सा पहले जो है उनकी शादी की गई थी। उसके बाद जो है Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah जो हैं वो आला तालीम हासिल करने के लिए बरतानिया रवाना हुए थे। व्हेन डिड Quaid-e-Azam फर्स्ट मैरी? Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah फर्स्ट मैरिड इन 1892। द करेक्ट आंसर इज़ 1892 Quaid-e-Azam की पहली शादी हुई। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़, व्हेन डिड हिज फर्स्ट वाइफ डाई? Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah जिन्होंने अपनी पहली शादी जो है वो 1892 के अंदर जो है की थी। 1892 में Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah ने अपनी पहली शादी की और उसके बाद वो आला तालीम हासिल करने के लिए बरतानिया रवाना हो गए थे। तो उसके बाद जो है बताना ये है आपने कि उनकी जो पहली वाइफ है, जो पहली बीवी थी, उनकी ज़ौजा मोहतरमा जो है उनका इंतकाल कब हुआ? व्हेन डिड हिज फर्स्ट वाइफ डाई? हिज फर्स्ट वाइफ डाई इन 1894। तो 1994 में जो है जब Quaid-e-Azam आला तालीम हासिल करने के लिए बरतानिया में ही मुकीम थे, तो उनकी पहली बीवी जो है उनका 1894 में इन 1894 जो है में उनका इंतकाल हो गया था। तो Quaid-e-Azam के लिए ये एक बहुत बड़ा सदमा था। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, व्हेन डिड हिज मदर एक्सपायर? Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah की वालदा माजदा का इंतकाल कब हुआ? इन 1893। इन 1893 जो है 1893 में Quaid-e-Azam की वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ था। तो 1893 में Quaid-e-Azam की वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ। उस वक़्त Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah जो हैं वो बरतानिया में मुकीम थे, अभी कम उम्री में वो थे। और फिर अगले साल जो है उनकी जो है ज़ौजा मोहतरमा जो है उनकी वाइफ जो है उनका भी इंतकाल हो गया। तो Quaid-e-Azam को यके बाद दीगरे जो है दो बड़े सदमात जो हैं वो बर्दाश्त करने पड़े। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हेन डिड हिज फादर डाई? Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah के जो वालिद मोहतरम हैं उनका इंतकाल कब हुआ? व्हेन हिज फादर डाई इन 1902। 1902 में जो है Quaid-e-Azam के जो वालिद मोहतरम हैं उनका इंतकाल हुआ था। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आएगा लेकिन मैं आपको यहाँ क्लियर कर दूँ। 1892 के अंदर जो है Quaid-e-Azam बरतानिया रवाना हुए और 93 के अंदर जो है
1893 में उनकी वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ, और 94 के अंदर जो है 1894 में उनकी बीवी का इंतकाल हुआ, और 96 के अंदर जो है 1896 को क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना आला तालीम हासिल करने के बाद बरतानिया से वापस हिंदुस्तान तशरीफ़ ले आए थे, और फिर 1902 में जो है उनके वालिद मोहतरम का इंतकाल हुआ था। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द डेट ऑफ बर्थ ऑफ क़ायद आज़म सिस्टर मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो हमशीरा हैं मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो है क़ायद आज़म के लिए वक़्फ़ कर दी, तो उनकी डेट ऑफ बर्थ क्या है? शी वॉज बॉर्न ऑन जुलाई 31, 1891। जब क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं बरतानिया रवाना हुए तो उस वक़्त उनकी उम्र जो है वो 1.5 साल के करीब थी। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो हमशीरा मोहतरमा हैं फ़ातिमा जिन्ना 31 जुलाई 1891 में जो है वो पैदा हुई, और दिसंबर 1892 में जो है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वो आला तालीम के लिए बरतानिया रवाना हो चुके थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट वाज फ़ातिमा जिन्ना's टाइटल। फ़ातिमा जिन्ना मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना जो है उनका टाइटल क्या, उनको कौन सा ख़िताब दिया गया था? क़ायद मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना वाज टाइटल्ड मादर मिल्लत, मदर ऑफ द नेशन। मादर मिल्लत इज़ द टाइटल ऑफ मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना। व्हाट वाज फ़ातिमा जिन्ना's टाइटल? मादर मिल्लत, मदर ऑफ द नेशन is the title of Muhtarama Fatima Jinnah, who is the sister of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, when did क़ायद आज़म्स सेकंड मैरिज टेक प्लेस। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं उन्होंने 2 शादियाँ की। पहली शादी जिसका तज़किरा हो चुका है वो 1892 में हुई, और उसके फ़ौरन बाद जो है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वो आला तालीम के लिए बरतानिया रवाना हो गए थे, और अभी वो बरतानिया में ही थे कि उनकी पहली जो वाइफ उनका इंतकाल हो गया था। फिर क़ायद आज़म आला तालीम हासिल करने के बाद वापस बरतानिया आए, तो उसके बाद उन्होंने दूसरी शादी की थी। तो आपने बताना ये है कि व्हेन डिड क़ायद आज़म्स सेकंड मैरिज टेक प्लेस। द करेक्ट आंसर इज़ ऑन अप्रैल 19, 1918। ऑन अप्रैल 19, 1918 को जो है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दूसरी शादी की थी, 19 अप्रैल 1918 को। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट वाज द नेम ऑफ हिज सेकंड वाइफ। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो दूसरी बीवी हैं उनका नाम क्या था? द नेम ऑफ द सेकंड वाइफ ऑफ क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वाज रतन बाई। रतन बाई जो है उनका पूरा नाम था, और क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दूसरी शादी जो 1918 में हुई, दूसरी शादी जो है उनकी जो बीवी थी, दूसरी बीवी जो है उनका नाम है रतन बाई। डियर स्टूडेंट्स, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्हाट वाज क़ायद आज़म्स ओनली चाइल्ड बॉर्न। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं अगर उन्होंने 2 शादियाँ की थी, लेकिन उनकी औलाद जो है सिर्फ एक अकलौती औलाद थी, और वो उनकी बेटी थी। आपने बताना ये है कि क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो अकलौती बेटी हैं उनकी पैदाइश कब हुई थी? When was क़ायद आज़म्स only child born? Only child of क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना was born on August 15, 1919। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो बेटी है, अकलौती बेटी है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की, तो उनकी जो पैदाइश है वो कब है? अगस्त 15, 1919। डियर स्टूडेंट्स, एक और भी बात याद रखिएगा, जब मैं इस एपिसोड की तैयारी के लिए सर्च कर रहा था तो 1-2 जगह के ऊपर जो है मुझे उनकी जो डेट ऑफ बर्थ है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बेटी की वो अगस्त 14 भी मिली है। तो एक जगह के ऊपर अगस्त 14 मिली है, लेकिन जो है ज़्यादा अथेंटिक जो है वो अगस्त 15 जो है वो मुझे लगी, तो ये मैंने इसको नोट किया है। व्हेन वाज क़ायद आज़म्स ओनली चाइल्ड बॉर्न? अगस्त 15, 1919। तो 15 अगस्त 1919 को जो है क़ायद आज़म के यहाँ बेटी की विलादत हुई, और वहीं क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अकलौती औलाद हैं। डियर स्टूडेंट्स, दीना जिन्ना डाइड ऑन। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो अकलौती बेटी हैं उनका नाम है दीना जिन्ना, और दीना जिन्ना जो हैं उनका इंतकाल कब हुआ? डेट ऑफ डेथ उनकी है नवंबर 2, 2017। अभी थोड़ा सा पहले जो है 2017 के अंदर जो है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अकलौती बेटी दीना जिन्ना जो हैं उनका इंतकाल हुआ है
on November 2, 2000। जी डियर स्टूडेंट्स, क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना की अकलौती बेटी दीना जिन्ना जो हैं उनका जो इंतकाल हुआ है वो 2017 के अंदर हुआ है। प्लेस ऑफ डेथ न्यूयॉर्क, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो उनकी जो वफ़ात है वो न्यूयॉर्क में हुई, अमेरिका के अंदर जो है, और नवंबर 2017 को जो है उनका इंतकाल हुआ था। डियर स्टूडेंट्स, ये जो आप पिक्चर देख रखे हैं ये क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना की अकलौती बेटी दीना जिन्ना की तस्वीर है, और आप उनकी जो रिजेम्बलेंस है, उनके जो चेहरे के जो फीचर्स हैं उससे आप बआसानी जो है वो पहचान सकते हैं कि क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना से किस कदर ज़्यादा जो है उनकी जो चेहरे के जो फीचर्स हैं उनकी किस कदर ज़्यादा जो है वो मुशाबत है। और 1919 में जो है इनकी पैदाइश हुई और 2017 के अंदर जो है इनका इंतकाल हुआ था। तो ये क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना की अकलौती औलाद हैं। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट वाज द नेम ऑफ क़ायद आज़म ओनली डॉटर। ये क्वेश्चन पहले डिस्कस हो चुका है। दीना जिन्ना, क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना की जो अकलौती बेटी हैं उनका नाम है दीना जिन्ना। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हेन डिड क़ायद आज़म सेकंड वाइफ डाई। क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना जिन्होंने अपनी दूसरी शादी जो है वो 1918 के अंदर जो है क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना ने अपनी दूसरी शादी की थी। और आपने बताना ये है कि क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना जो हैं उनकी जो दूसरी वाइफ हैं उनका इंतकाल कब हुआ था, ऑन February 20, 1929। क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना की दूसरी बीवी जो हैं उनका जो इंतकाल है वो February 20, 1929 को जो है हुआ था। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको थोड़ा सा मज़ीद इसमें बता दूं कि क़ायद आज़म की जो दूसरी वाइफ हैं जिनका नाम रतन बाई है, उनकी जो पैदाइश का साल है वो है सन 1900 में पैदा हुई। तो यानी जब वो फौत हुई तो उनकी उम्र जो है वो 29 साल थी। और जो रतन बाई हैं उनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो भी February 20 है, यानी वो अपनी डेट ऑफ बर्थ को ही उनका जो है वो इंतकाल होता है। तो ठीक 29 साल की उम्र में जो है क़ायद आज़म की दूसरी वाइफ जो हैं रतन बाई जो है उनका इंतकाल हुआ। और जो क़ायद आज़म की बेटी जो हैं मोहतरमा दीना जिन्ना जो हैं उनकी वालदा भी रतन बाई ही हैं, यानी दूसरी शादी से जो है दूसरी बीवी से जो है क़ायद आज़म के यहाँ बेटी हुई थी रतन बाई के यहाँ, और जिसका नाम दीना जिन्ना था। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु कन्विंस्ड क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना टू रिटर्न बैक टू इंडिया। डियर स्टूडेंट्स, इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड मैं आपको बता दूं कि क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना जो हैं वो 1930 में जो है इन 1930 जो है वो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो लंदन में मुनक्कद हो रही थी उसमें शिरकत करने के लिए 1930 में जो है क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना अपने दूसरे रफ़्क़ा कार के साथ जो है बरतानिया रवाना हो गए थे। तो वहाँ क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना ने 1930 में फ़र्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, और फिर 1931 में जो है उन्होंने सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुई उसमें भी शिरकत की थी। लेकिन चूँकि दोनों गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस हैं उनका कोई खातिर ख्वाह नतीजा नहीं निकला था, तो उसके बाद उन्होंने तीसरी गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं की थी। लेकिन वो हिंदुस्तान की सियासत से किसी हद तक मायूस नज़र आए, और फिर उन्होंने जो है वो ये फ़ैसला किया कि अपनी बकिया ज़िंदगी जो है वो बरतानिया में गुजारेंगे और वहाँ पे अपना प्रोफेशन यानी प्रैक्टिस जो है वो उसको जारी रखेंगे। तो जब वो बरतानिया में मुकीम हो रहे तो उस वक्त जो है हिंदुस्तान के हालात जो थे, जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की जो सूरत थी वो बड़ी कमज़ोर हो चुकी थी। और फिर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जो हैं उन्होंने क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना से रब्ता किया और उनको कन्विंस किया कि वो हिंदुस्तान वापस आएँ और हिंदुस्तान वापस आकर मुस्लिम लीग की क़यादत को संभालें, क्योंकि यहाँ पे और कोई ऐसी शख्सियत नहीं है जो हिंदुस्तान के मुसलमानों को अपनी क़यादत फराहम कर सके और उन्हें मुत्तहिद कर सके, उनको मोटिवेट कर सके। तो फिर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के कहने के ऊपर जो है क़ायद आज़म हमद अली जिन्ना ने फ़ैसला किया था और उसके मुताबिक फिर वो हिंदुस्तान वापस आए थे। क्वेश्चन दोबारा देखिएगा, हु कन्विंस्ड क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना टू रिटर्न बैक टू इंडिया। द आंसर इज़ अल्लामा इकबाल। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ व्हाट वाज द फुल नेम ऑफ क़ायद आज़म। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का पूरा नाम क्या था? मोहम्मद अली जिन्ना बाई। मोहम्मद अली जिन्ना ये उनका फैमिली नेम था। बाई जो है
اس وقت دور کے حوالے سے جو ہے، لیکن جب قائد اعظم محمد علی جناح برطانیہ روانہ ہوئے اور برطانیہ میں جا کر انہوں نے تعلیم حاصل کی، تو پھر انہوں نے اپنے نام سے جو ہے اس لفظ کا استعمال ختم کر دیا تھا، اور پھر وہ صرف محمد علی جناح ایم اے جناح کے نام سے جانے جاتے تھے اور ایم اے جناح کا نام ہی استعمال کرتے تھے۔ تو یہ جو بائی ہے یہ انہوں نے برطانیہ جانے کے بعد اپنے نام کے ساتھ استعمال کرنے کو ترک کر دیا تھا۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، ان وچ ایئر قائد اعظم پاسڈ اوے، قائد اعظم محمد علی جناح کا انتقال کب ہوا؟ آن سپٹمبر 11 1948۔ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ان کا انتقال کب ہوا؟ آن سپٹمبر 11 1948۔ 11 ستمبر 1948 کو جو ہے قیام پاکستان کے تھوڑا عرصہ بعد جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کا انتقال ہوا۔ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے ان کی کوششوں سے، ان کی جد و جہد سے، ان کے پرعزم ارادوں سے اور ان کی تدابیر سے جو ہے ہندوستان تقسیم ہوا، پاکستان قائم ہوا، اور قیام پاکستان کے تھوڑا عرصہ بعد جو ہے وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی اس خدمت کو اور ان کے اس کام کو جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں شرف قبولیت جو ہے وہ عطا فرمائے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، قائد اعظم محمد علی جناح فریکوینٹلی وور، قائد اعظم جو ہے فریکوینٹلی کون سا ڈریس چیز پہنتے تھے؟ ٹرائی اینگولر کیپ۔ ٹرائی اینگولر کیپ جو ہے قائد اعظم جو ہے وہ عموماً پہنا کرتے تھے۔ ٹرائی اینگولر کیپ یہ قائد اعظم کے لباس کا حصہ تھی۔ آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ ہو واز رتن بائی؟ ہو واز رتن بائی سیکنڈ وائف آف قائد اعظم؟ رتن بائی واز دا سیکنڈ وائف آف قائد اعظم۔ دا نیم آف دا سیکنڈ وائف آف قائد اعظم واز رتن بائی، اور رتن بائی سے ہی قائد اعظم کی اکلوتی اولاد ہوئی تھی، بیٹی ہوئی تھی، جس کا نام دینا جناح ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، ویئر از رتی جناح بریڈ؟ رتن جس کو جو ہے رتی جناح عام طور پہ کہا جاتا تھا، قائد اعظم کی جو دوسری وائف ہے جس کا نام رتن بائی ہے، انہیں عام طور پہ جو ہے رتی جناح کہا جاتا تھا۔ تو وہ کہاں دفن ہے؟ تو رتی جناح جو ہیں وہ دفن ہیں بمبے میں۔ رتی جناح بمبے میں جو ہے ان کو دفن کیا گیا ہے۔ رتی جناح واز بریڈ ان بمبے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ کویشچن بتا دیتا ہوں آپ کو کہ رتی جناح جو ہیں ان کا جو انتقال ہے وہ 1929 کو ہوا تھا، اور اس وقت جو کہ متحدہ ہندوستان ہی تھا اور وہیں پہ قائد اعظم کا قیام تھا، اس لیے جو ہے وہ بمبے کے اندر جو ہے وہاں پہ ان کو دفنایا گیا تھا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر ہے، اور قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ جو ہیں ان کی دوسری بیوی رتن بائی جو ہیں، رتی جناح جن کو کہا جاتا ہے، وہ قائد اعظم محمد علی جناح کی دوسری وائف ہیں، اور یہ تصویر جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، دا فائنل ریسٹنگ پلیس آف قائد اعظم محمد علی جناح اس؟ قائد اعظم محمد علی جناح کی آخری آرام گاہ کہاں پہ ہے، یا قائد اعظم محمد علی جناح کو کہاں پہ دفن کیا گیا ہے؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، دا آنسر از کراچی۔ دا فائنل ریسٹنگ پلیس آف قائد اعظم محمد علی جناح از ان کراچی۔ تو انہیں کراچی میں دفن کیا گیا ہے، آخری آرام گاہ قائد اعظم محمد علی جناح کی کراچی میں ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، ان وچ کنٹری ڈڈ قائد اعظم محمد علی جناح ریزائڈ فار ہائر ایجوکیشن ٹو بیکم اے لائر؟ دا آنسر از دا گریٹ بریٹن۔ یو کے یا گریٹ بریٹن، برطانیہ۔ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں اعلیٰ تعلیم کے لیے کس دوسرے ملک میں انہوں نے قیام کیا تھا؟ دا آنسر از دا گریٹ بریٹن یا پھر یونائٹڈ کنگڈم۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، ہو ہیز ریٹن دا ناول مسٹر اینڈ مسز جناح؟ مسٹر اینڈ مسز جناح ایک ناول ہے، آپ نے بتانا یہ ہے کہ ہو ہیز ریٹن دا ناول مسٹر اینڈ مسز جناح۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، دا رائٹرس آف دس ناول از شیلا ریڈی۔ یہ ایک انڈین رائٹر ہیں، مصنفہ ہیں انڈیا کی، اور انہوں نے جو ہے قائد اعظم کی زندگی کے اوپر جو ہے ایک ناول لکھا ہے جس کا نام ہے مسٹر اینڈ مسز جناح۔ مسٹر اینڈ مسز جناح جو ہیں اس کو اگر آپ اسٹڈی کرتے ہیں، بیسیکلی انگلش میں ہے، اس کی اچھی اردو ٹرانسلیشن جو ہے مل جاتی ہے۔ وہ دراصل قائد اعظم کی دوسری شادی جو ہے
اس کو جو ہے فوکس کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر قائد اعظم کا جو مزاج ہے، جو ان کی جد و جہد ہے، جو کوشش ہے، اور پھر کس طرح جو ہے ان کی جو سیاسی جد و جہد ہے، ان کی شادی، ان کی جو ازدواجی زندگی ہے اس کے اوپر کس طرح اثر انداز ہوتی رہی، اور ان کی جو ازدواجی زندگی ہے وہ سیاست کے اوپر کس طرح اثر انداز ہوتی رہی۔ تو یہ جو کشمکش ہے، یعنی سوشل لائف اور پولیٹیکل لائف جو ہے قائد اعظم کی، اس کے اوپر بہت خوبصورت ناول ہے، میرے مطالعہ میں رہا ہے، میرے پاس یہ موجود بھی ہے۔ آپ لازمی طور پہ اگر آپ کو موقع ملے تو اس ناول کا مطالعہ کیجیے گا۔ انگلش میں بیسیکلی لکھا گیا ہے، اور اردو میں اس کا بڑا اچھا اور اردو ترجمہ جو ہے وہ آکسفورڈ نے کیا ہے، یعنی ترجمہ بڑا اتھینٹک ہے، آکسفورڈ نے ترجمہ کیا ہے، تو آپ اس سے لازمی طور پہ استفادہ کیجیے گا۔ جب آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو وہ ناول کا ٹیسٹ بھی مل رہا ہوتا ہے، اور قائد اعظم کی زندگی سے بھی آپ بڑی خوبی سے جو ہے وہ آگاہ ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اس میں سیاست بھی ہے، اس میں جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کی جو سماجی زندگی ہے، جو سوشل لائف ہے وہ بھی ہے، اور وہ جو بعد میں آپ کو بتا رہا تھا کہ کس طرح قائد اعظم کی جو سوشل لائف ہے وہ سیاست کے اوپر اثر انداز ہونے لگی تھی، اور کس طرح قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے اپنی سیاسی زندگی جو ہے، یا اپنا جو سیاسی مقصد تھا اس کو جو ہے بعض کا نظر آتا ہے کہ انہوں نے اپنی ازدواجی زندگی کے مقابلے میں اس کو ترجیح دی، یعنی جو ان کے جو سیاسی مقاصد تھے ان کو وہ ہمیشہ ترجیح دیتے تھے۔ تو یہ ساری جو سٹرگل ہے، جو کشمکش ہے ان کی سوشل لائف اور ان کی جو پولیٹیکل لائف ہے، اس حوالے سے یہ بڑی خوبصورت کتاب ہے، بڑا خوبصورت ناول ہے۔ آپ لازمی طور پہ اس کو اسٹڈی کیجیے گا، تو اس میں آپ کو جو ہے وہ سیاست کا ٹیسٹ بھی ملے گا، اس میں آپ کو لٹریچر کا ٹیسٹ بھی ملے گا، تو آپ اس سے لازمی طور پہ جو ہے وہ لطف اندوز ہوں گے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، واٹ واز دی نیم آف قائد اعظم محمد علی جناح فادر؟ قائد اعظم محمد علی جناح کے جو والد محترم ہیں، ان کے جو فادر، ان کا نام کیا تھا؟ پونجا جناح۔ دا نیم آف دا فادر آف قائد اعظم محمد علی جناح واز پونجا جناح۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، ہو سیڈ فیلئر از دا ورڈ ان نون ٹو می؟ ہو سیڈ فیلئر از دا ورڈ unknown to me? The answer is قائد اعظم محمد علی جناح۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا the failure is the word unknown to me، یعنی ناکامی جو ہے میرے لیے میری ڈکشنری کے اندر یہ لفظ شامل نہیں ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ کویشچن ہی ایک سلائیڈ ہے، قائد اعظم محمد علی جناح آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ ویڈیو جو ہے آپ قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی کے بارے میں دیکھ رکھے ہیں۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، واٹ واز دا نیم آف قائد اعظم ڈاٹر؟ دینا واڈیا۔ ان کا ویسے نام دینا واڈیا تھا، ان کو دینا جناح بھی کہا جاتا ہے، لیکن ان کا نام جو ہے وہ دینا واڈیا ہے۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، وین ڈڈ ہز پولیٹیکل کیریئر بگن؟ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے اپنے سیاسی کیریئر کا آغاز کب کیا؟ ابھی تک آپ نے جو کویشچن دیکھے وہ کویشچن جو ہیں ان کی پرسنل لائف سے متعلق ہیں، ان کی ازدواجی زندگی سے متعلق ہیں، ان کی سوشل لائف سے متعلق ہیں، ان کی فیملی سے متعلق ہیں، لیکن نیکسٹ جو ہمارا پورشن آ رکھا ہے اس میں قائد اعظم محمد علی جناح کی جو سیاسی زندگی ہے، جو کوشش، ان کی سیاسی کوششیں ہیں، مسلمانوں کے لیے جو کوششیں انہوں نے کی، اس کے حوالے سے کویشچن آ رکھے ہیں۔ وین ڈڈ ہز پولیٹیکل کیریئر بگن؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنا جو سیاسی سفر ہے اس کا آغاز کب کیا؟ تو قائد اعظم محمد علی جناح کا جو پولیٹیکل کیریئر ہے اس کا آغاز ہوتا ہے فرام 1906 1906 کے اندر جو ہے، جب انہوں نے آل انڈیا نیشنل کانگریس میں شمولیت اختیار کی تھی، جو کہ ایک ہندو اکثریتی سیاسی جماعت تھی۔ قائد اعظم نے اپنے سیاسی سفر کا آغاز آل انڈیا نیشنل کانگریس کے پلیٹ فارم سے کیا۔ تو 1906 میں جو ہے قائد اعظم نے اپنے سیاسی سفر کا آغاز کیا تھا۔ آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، وین ڈڈ ہی جوائن آل انڈیا نیشنل کانگریس؟ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے 1906 میں جو ہے آل انڈیا نیشنل کانگریس میں شمولیت اختیار کی تھی۔ آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، وین ڈڈ ہی جوائن آل انڈیا مسلم لیگ؟ تو قائد اعظم نے اپنے سیاسی سفر کا آغاز جو ہے وہ آل انڈیا نیشنل کانگریس کی رکنیت سے کیا تھا، جب 1906 میں جو ہے وہ آل انڈیا نیشنل کانگریس کے ممبر بنے تھے، اور کچھ عرصہ کے بعد جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کر لی۔ تو کویشچن ہے، وین ڈڈ ہی جوائن آل انڈیا مسلم لیگ؟ دا آنسر از 1913۔ تو 1913 میں جو ہے انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کر لی تھی۔ Who had invited him to join آل انڈیا مسلم لیگ؟ قائد اعظم محمد علی جناح کو مسلم لیگ میں شامل ہونے کے لیے کس شخصیت نے جو ہے کنونس کیا تھا، کس شخصیت نے
جو ہے ان کی رہنمائی کی، ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ جو ہے وہ آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کر لیں اور ہندوستان کے مسلمانوں کی رہنمائی کریں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، دا کریکٹ آنسر از مولانا محمد علی جوہر. مولانا محمد علی جوہر واز دا ڈیٹ پرسن ہو کنوینسڈ قائد اعظم محمد علی جناح to join the All India Muslim League. The correct answer is Maulana Muhammad Ali Johor. Dear students, next question है when was he elected Vice President of Indian Muslim Association? When Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah was elected as the Vice President of Indian Muslim Association in 1907. تو 1907 میں جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہیں انڈین مسلم ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ جو ہے وہ وائس پریزیڈنٹ جو ہے وہ منتخب کیا گیا تھا. انڈین مسلم جو ایسوسیشن ہے ایک تنظیم تھی ہندوستان کے مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے بنائی گئی تھی. تو قائد اعظم اس کے وائس پریزیڈنٹ جو ہیں وہ 1907 میں بنے تھے. آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. When did he become private secretary to Congress President دادا بھائی نوروجی؟ دادا بھائی نوروجی جو کہ کانگریس کے جو ہے پریزیڈنٹ تھے، قائد اعظم محمد علی جناح اس کے پرائیویٹ سیکرٹری کب بنے؟ ان 1906. 1906 کے اندر جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ہی بیکیم دا پرائیویٹ سیکرٹری ٹو کانگریس پریزیڈنٹ دادا بھائی نوروجی. تو دادا بھائی نوروجی کے وہ پرائیویٹ سیکرٹری جو ہے وہ 1906 میں بنے تھے. آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، وین واز قائد اعظم elected to Imperial Legislative Council of India؟ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ہندوستان کی امپیریل لیجسلیٹو کونسل کے ممبر کب بنے تھے؟ ہی واز elected as the member of Imperial Legislative Council of India in 1909. 1909 کے اندر جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں وہ انڈین امپیریل لیجسلیٹو کونسل کے رکن جو تھے وہ منتخب ہوئے تھے. جواب ہے 1909. The next question is from which constituency he was elected to the council؟ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں 1909 میں جو ہے وہ انڈین امپیریل لیجسلیٹو کونسل کے ممبر منتخب ہوئے تھے. آپ نے بتانا یہ ہے کہ وہ کس کانسٹیچوئنسی سے، یعنی کون سا انتخابی حلقہ تھا جس سے وہ منتخب ہوئے تھے. تو وہ آنسر ہے بمبے پریزیڈنسی. بمبے پریزیڈنسی کی کانسٹیچوئنسی سے جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح 1909 میں جو ہے وہ امپیریل لیجسلیٹو کونسل آف انڈیا کے ممبر منتخب ہوئے تھے. نیکسٹ کویشچن ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، وین ڈڈ ہی جوائن ہوم رول لیگ؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے ہوم رول لیگ جو ہے اس کی نمائندگی کب حاصل کی تھی یا اس میں کب شرکت کی تھی؟ دا آنسر از 1916. قائد اعظم محمد علی جناح نے 1916 میں جو ہے ہوم رول لیگ جو ہے اس کی رکنیت حاصل کی تھی. وین ڈڈ ہی جوائن ہوم رول لیگ؟ دا آنسر از 1916. دا نیکسٹ کویشچن از ہو فاؤنڈیڈ ہوم رول لیگ؟ جو ہوم رول لیگ ہے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک سیاسی جماعت تھی، تو کس نے جو ہے اس کی بنیاد رکھی تھی؟ این اے بسنت. این اے بسنت فاؤنڈیڈ دا ہوم رول لیگ. دا نیکسٹ کویشچن از وین ڈڈ ہی لیو کانگریس؟ قائد اعظم محمد علی جناح جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ہی جوائنڈ آل انڈیا مسلم لیگ ان 1906 اور 1920 کے اندر جو ہے قائد اعظم جو ہیں انہوں نے آل انڈیا نیشنل کانگریس سے علیحدگی اختیار کر لی تھی. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ 1913 کے اندر جو ہے قائد اعظم نے جو ہے وہ آل انڈیا مسلم لیگ کی رکنیت بھی حاصل کر لی. تو گویا 7 سال جو ہے فرام 1913 ٹو 1920 ہی ریمینڈ دا ممبر آف آل انڈیا مسلم لیگ ایز ویل ایز دا ممبر آف آل انڈیا نیشنل کانگریس. تو دونوں کے وہ ممبر رہے. آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت جو کہ ہندوستان کے اندر سیاسی جماعتوں کا کلچر ابھی نیا ڈیولپ ہو رہا تھا اور جو پارٹی ڈسپلن ہے وہ اس طرح واضح نہیں تھا، اس لیے جو ہے اس میں اتنی گنجائش موجود تھی کہ ایک شخص جو ہے ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ 2 پارٹیوں کی رکنیت جو ہے وہ رکھ سکتا ہے. لیکن جیسے جیسے انڈین پولیٹیکل سسٹم جو ہے، پولیٹیکل کلچر جو ہے وہ ڈیولپ ہوتا چلا گیا اور پھر دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان جو اختلافات ہیں ان میں اتنی شدت پیدا ہو گئی کہ پھر یہ ممکن نہ رہا کہ کوئی شخص جو ہے ایٹ اے ٹائم دونوں پارٹیوں کی ممبرشپ رکھ سکے. تو اس کے دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ جو ایرا ہے یہ بیسیکلی ہندو مسلم اتحاد کا، آل انڈیا مسلم لیگ
اور آل انڈیا نیشنل کانگریس کے درمیان جو ہے دوستی اور محبت اور بھائی چارے کا دور ہے، جس میں لکھنؤ پیکٹ بھی منظور ہوا تھا۔ تو گویا اس میں اس بات کی کوئی زیادہ اہمیت نہیں تھی کہ ایک شخص جو ہے وہ دو پارٹیوں کی رکنیت کیوں حاصل کر رکھا ہے، کیونکہ دونوں کا جو ایجنڈا تھا وہ کم و بیش ایک ہی تھا۔ دونوں سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے بہت قریب ہو چکی تھی، اور اسی دور میں جو ہے لکھنؤ پیکٹ بھی منظور ہوتا ہے۔ لیکن اس کے بعد جو ہے پھر آہستہ آہستہ جو ہے ہندو مسلم اختلافات جو ہیں ان کے اندر شدت پیدا ہوئی، اور پھر دونوں سیاسی جماعتوں کا جو لاہ عمل ہے وہ ایک دوسرے کے بالکل متضاد چلا گیا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، وین ڈیڈ قائد اعظم محمد علی جناح فرسٹ بیکم پریزیڈنٹ آف آل انڈیا مسلم لیگ؟ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں جنہوں نے 1913 کے اندر جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی تھی، تو کب وہ آل انڈیا مسلم لیگ کے پریزیڈنٹ منتخب ہوئے؟ ان 1916 کے اندر جو ہے لکھنؤ پیکٹ ہوتا ہے، اور لکھنؤ پیکٹ کے اندر جو ہے قائد اعظم کا رول بڑا نمایاں ہے۔ وین ڈیڈ قائد اعظم محمد علی جناح فرسٹ بیکم پریزیڈنٹ آف آل انڈیا مسلم لیگ؟ قائد اعظم محمد علی جناح پہلی بار جو ہے 1916 میں آل انڈیا مسلم لیگ کے پریزیڈنٹ منتخب ہوئے۔ نیکسٹ کویشچن ہے، وین ڈیڈ ہی پریزینٹ ہز فیمس 14 پوائنٹس؟ قائد اعظم نے اپنے مشہور 14 نکات جو ہیں وہ کب پیش کیے؟ وین ڈیڈ ہی پریزینٹ ہز فیمس 14 پوائنٹس؟ قائد اعظم پریزینٹڈ ہز فیمس 14 پوائنٹس آن مارچ 28 1929۔ تو قائد اعظم محمد علی جناح نے 28 مارچ 1929 کو جو ہے اپنے مشہور 14 نکات جو ہیں وہ پیش کیے تھے۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، وین ڈیڈ ہی پریزینٹڈ ہز 14 پوائنٹس؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ کویشچن رپیٹ ہو رہا ہے اور اس کا جواب ہے 1929۔ نیکسٹ ہے، ڈیورنگ دا سیشن آف آل انڈیا مسلم لیگ ایٹ دہلی، کویشچن ہے، ویئر ڈیڈ ہی پریزینٹڈ ہز 14 پوائنٹس؟ ویئر ڈیڈ ہی پریزینٹ ہز 14 پوائنٹس؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے 14 نکات کہاں پیش کیے؟ دا آنسر از ڈیورنگ دا اینول سیشن آف آل انڈیا مسلم لیگ ایٹ دہلی۔ تو دہلی میں جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ کا وہ سیشن ہو رہا تھا، جس کے اندر انہوں نے 1929 میں جو ہے اپنے 14 نکات جو تھے وہ پیش کیے تھے۔ نیکسٹ کویشچن ہے، ویئر ڈیڈ ہی کم اپ ود ہز 14 پوائنٹس؟ وین ڈیڈ ہی come up with his 14 points? The answer is, it was in a response to unjust Nehru report which had fallen short of the just demands of the Muslims۔ Dear students، اس کی بیک گراؤنڈ میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ ان 1928 کے اندر جو ہے نہرو رپورٹ پیش کی گئی تھی، جس کو آل انڈیا نیشنل کانگریس کی مکمل حمایت حاصل تھی، اور موتی لال نہرو جو ہیں ان کی سرپرستی کے اندر جو ہے یہ نہرو رپورٹ پیش کی گئی، اور نہرو رپورٹ جو ہے یہ ٹوٹلی جو ہے مسلم دشمنی پر مبنی تھی، اور اس میں مسلمانوں کے حقوق، مسلمانوں کے مفادات اور ان کے مطالبات کو یکسر نظر انداز کر دیا تھا۔ تو ویئر ڈیڈ ہی کم اپ ود ہز 14 پوائنٹس؟ قائد اعظم کو کیوں اپنے 14 نکات پیش کرنے پڑے؟ تو بیسیکلی جو 14 پوائنٹس اب قائد اعظم محمد علی جناح ہیں وہ ہیں ریئیکشن آف دا نہرو رپورٹ۔ جو نہرو رپورٹ جب سامنے آئی اور اس میں قائد اعظم کے اوپر واضح ہو گیا کہ جو ہندو ہیں، جو آل انڈیا نیشنل کانگریس ہے، وہ مسلمانوں کو کسی قسم کی کوئی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو پھر انہوں نے 14 نکات پیش کیے، اور 14 نکات کا اگر آپ مطالعہ کریں تو وہ بیسیکلی 14 کے مکمل سارے نکات جو ہیں وہ بیسیکلی ہندوستان کے مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے پیش کیے گئے ہیں۔ ان کا تعلق صرف اور صرف ہندوستان کے مسلمانوں کے حقوق کے ساتھ ہے۔ تو قائد اعظم نے پھر مسلمانوں کے حقوق کی نمائندگی کی، مسلمانوں کی نمائندگی کی، اور پھر اپنے 14 پوائنٹس جو تھے وہ پیش کیے، اور یہ وہ موقع ہے جب قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ہندو مسلم اتحاد سے یکسر مایوس ہو گئے تھے، اور پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ پھر کبھی بھی جو ہے ہندو مسلم اتحاد آپ کو کبھی بھی نہیں ملے گا۔ تو 1929 اور 1928 کا یہ جو دور ہے یہ فیصلہ کن دور ہے، اور ان 2 سالوں کے اندر جو ہے ہندو مسلم اختلافات اس قدر شدید ہو گئے تھے کہ اس دور سے لے کر آج تک ہندو اور مسلمان، انڈیا اور بھارت کبھی بھی ایک پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے وہ اکٹھے نہیں ہوئے۔ آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ ود ہوم ڈیڈ ہی ریپریزینٹ the Muslim delegation in the first as well as the second round table conference؟ Dear students، قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے 1930، 1931 اور 1932 میں جو 3 راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ہوئی تھی
ان 3 میں سے پہلی 2 گول میز کانفرنس کے اندر قائد اعظم نے شرکت کی تھی، اور اس کے اندر جو ہے مولانا محمد علی جوہر جو ہیں انہوں نے قائد اعظم کا ساتھ دیا تھا۔ یہ اس کا جواب ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ کویشچن ہے، ڈیڈ قائد اعظم محمد علی جناح جوائن دا سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ وچ واز لانچڈ بائی گاندھی؟ گاندھی جو ہیں، مہاتما گاندھی جو ہیں، انہوں نے جو سول ڈس اوبیڈینس کی یعنی سول نافرمانی کی جو تحریک چلائی تھی، قائد اعظم نے کیا اس کو سپورٹ کیا تھا؟ نہیں کیا تھا۔ نو، بیکاز ہی واز اگینسٹ دا وائلیشن آف لاز۔ تو قائد اعظم جو ہے انہوں نے گاندھی کی سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ جو ہے اس کی شمولیت اختیار نہیں کی تھی اور اس کی بھرپور مخالفت کی تھی۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس، ڈیئر اسٹوڈنٹس، ان ہاؤ مینی راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ڈیڈ ہی پارٹیسپیٹ؟ دا آنسر از 2۔ یہ کویشچن بار بار ڈسکس ہو رہا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے 2 گول میز کانفرنس میں، پہلی اور دوسری گول میز کانفرنس میں شرکت کی تھی۔ وین واز دا فرسٹ کانفرنس ہیلڈ؟ تو پہلی گول میز کانفرنس کب ہیلڈ ہوئی؟ ان 1930، دوسری جو ہے وہ 1931 میں، اور تیسری جو ہے 1932 میں ہیلڈ ہوئی تھی۔ لیکن قائد اعظم جو ہیں انہوں نے پہلی اور دوسری گول میز کانفرنس میں شرکت کی تھی، تیسری گول میز کانفرنس میں وہ نہیں گئے تھے۔ نیکسٹ کویشچن ہے، وین ڈیڈ قائد اعظم محمد علی جناح ریٹرن ٹو انڈیا ٹو ری آرگنائز دا مسلم لیگ؟ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں جب دوسری گول میز کانفرنس منعقد ہوگی اس کے بعد وہ ہندوستان کی سیاست سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی حد تک مایوس ہو گئے تھے، اور انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اب جو ہے وہ ہندوستان کی سیاست میں شامل نہیں رہیں گے اور وہ مستقل طور پہ برطانیہ میں قیام کریں گے، اور یہاں رہ کر جو ہے وہ اپنے پروفیشن سے یعنی اپنی پریکٹس سے جو ہے لا پریکٹس جو تھے وہ کریں گے۔ لیکن اس کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ان سے علامہ اقبال جو ہیں انہوں نے رابطہ کیا اور ان کو کنونس کیا کہ وہ آ کر جو ہے ہندوستان کے مسلمانوں کی قیادت کریں، مسلم لیگ کی قیادت کریں اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے کوشش کریں، کیونکہ آپ ہی وہ شخصیت ہیں جن کے ساتھ جو ہے ہندوستان کے مسلمان جو ہیں وہ مسلمانوں کے حقوق کے لیے میدان میں نکل سکتے ہیں۔ تو پھر آخرکار جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں وہ 1937 کے اندر جو ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ ہندوستان واپس آئیں گے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ ایک تھوڑی سی کنفیوژن ہے، یہ میں اس کو ریسرچ نہیں کر سکا، آئی تھنک کہ یہ 1934 جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ آپ اس کو ریسرچ کریے گا، میں بھی اس کو ریسرچ کروں گا اور پھر میں آپ کو کنوے کر دوں گا۔ تو قائد اعظم جو ہیں وہ 1934 کے اندر جو ہے وہ واپس آئے تھے۔ تو مجھے کنفیوژن ہے کہ آئی تھنک کہ 1934 ہے، 1937 نہیں ہے۔ آپ اس کو سرچ کیجئے گا، آپ بھی اگر آپ کو یہ اس کا کریکٹ آنسر مل جاتا ہے تو آپ کمنٹس کے اندر جا کر بتا دیجئے گا، میں بھی اس کو سرچ کر کے جو ہے کمنٹس کے اندر آپ کو بتا دوں گا۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، وائی واز قائد اعظم محمد علی جناح ناؤن ایز ایمبیسڈر آف پیس اینڈ یونٹی؟ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ہی واز ناؤن ایز دا ایمبیسڈر آف پیس اینڈ ہندو مسلم یونٹی۔ قائد اعظم محمد علی جناح کو ہندو مسلم اتحاد کا سفیر کہا جاتا ہے۔ تو اس کی کیا وجہ تھی؟ ہی ہیڈ ورکڈ اے گریٹ ڈیل فار ہندو مسلم یونٹی ایز اے ریزلٹ آف which the annual session of both Congress as well as the Muslim League were held at Lucknow in 1916۔ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے ہندو مسلم یونٹی کے لیے بہت اعلیٰ خدمات سر انجام دی، اور انہی کی کوششوں سے جو ہے 1916 کے اندر جو ہے لکھنؤ پیکٹ جو ہے وہ دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان طے پایا، اور اسی کے اعزاز میں جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کو ایمبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی اینڈ پیس کا ٹائٹل جو تھا وہ دیا گیا تھا۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، وچ ہسٹورک میٹنگ ڈڈ دا قائد پریزائڈ ان 1940؟ 1940 میں جو ہے قائد اعظم نے کس تاریخی اجلاس کی صدارت کی تھی؟ دا لاہور سیشن آف آل انڈیا مسلم لیگ ان وچ دا پاکستان ریزولوشن واز ٹیبلڈ اینڈ پاسڈ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، 1940 میں جو ہے لاہور کے اندر جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ کا جو 27واں سیشن ہوا تھا، 27واں اجلاس ہوا تھا، جس میں قرارداد لاہور پیش کی گئی تھی، اور اس کے بعد جو ہے یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہندوستان کے مسئلے کا حل یہ ہے کہ ہندوستان کو تقسیم کیا جائے اور پاکستان کا قیام مسلم اکثریتی علاقوں پر مشتمل پاکستان کا قیام عمل میں لایا جائے۔ تو قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے 1940 میں جو ہے وہ اس کی صدارت کے فریض سر انجام دیے تھے۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، واٹ واز دا
Pakistan resolution. Pakistan resolution basically क्या है? In this resolution it was demanded that those areas of India where the Muslims were in majority should be formed into separate and independent states. जो करारदाद पाकिस्तान है जो कि 23 मार्च 1940 को जो है मंजूर हुई थी, 23 मार्च 1940 को जो है करारदाद पाकिस्तान या करारदाद लाहौर जो है वो मंजूर हुई। तो डियर स्टूडेंट्स, वो बेसिकली क्या थी, करारदाद लाहौर के अंदर या करारदाद पाकिस्तान में ये मुतालबा किया गया था ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की तरफ से कि हिंदुस्तान के वो इलाके या वो सूबे जहाँ मुसलमान अक्सरियत में हैं उन पर मुश्तमिल जो है एक अलग इस्लामी रियासत जो है वो कायम की जाए। तो करारदाद पाकिस्तान व्हाट वाज द पाकिस्तान रेजोल्यूशन? पाकिस्तान रेजोल्यूशन क्या है, करारदाद पाकिस्तान क्या है? In this resolution, it was demanded that those areas of India where the Muslims were in majority should be formed into separate and independent state, कि उनको एक separate और independent state के तौर पे कर दिया जाए उन इलाकों को जो कि मुस्लिम अक्सरियती इलाके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who had tabled the Pakistan resolution? पाकिस्तान रेजोल्यूशन जो है यानी करारदाद पाकिस्तान जो है किसने पेश की थी? A.K. फजल हक, शेर बंगाल मौलवी फजल हक जो हैं उन्होंने करारदाद लाहौर जो है या करारदाद पाकिस्तान जो है वो पेश की थी। A.K. फजल हक जिनको शेर बंगाल कहा जाता है, मौलवी फजल हक जो हैं उन्होंने करारदाद लाहौर जो है पेश की थी। Who had seconded the resolution? इसकी तायद किसने की? चौधरी खलीकुज़्ज़मान। चौधरी खलीकुज़्ज़मान जो थे उन्होंने इस करारदाद को सेकंड किया, इनकी तायद की, और चौधरी जो मौलवी फजल हक जो हैं उन्होंने ये करारदाद पेश की थी। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्हेन डिड क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना प्रेजेंट हिज टू नेशन थ्योरी? क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बाकायदा तौर पर अपनी टू नेशन थ्योरी कब पेश की? दिसंबर 28, 1940। दिसंबर 1940 को जो है क़ायद आज़म ने अपनी टू नेशन थ्योरी जो है पेश की थी। वेयर हैड ही प्रेजेंटेड द थ्योरी? अहमदाबाद। तो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अहमदाबाद में जो है अपनी टू नेशन थ्योरी जो है उसको पेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्हेन वाज ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन फाउंडेड? व्हेन वाज ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन फाउंडेड? मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन was founded in December 1937। दिसंबर 1937 को जो है ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन जो है वो उसका क़याम जो था वो अमल में लाया गया था। When was ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन was founded? The answer is December 1937। Where was the first meeting of the Federation of ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन वाज हेल्ड इन कलकत्ता? तो 1937 में जो है जो ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन जो है उसकी बुनियाद रखी गई थी, और उसका जो पहला सेशन है, जो पहला इजलास था वो कहाँ पे होता है? वो होता है कलकत्ता के अंदर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्हेन वाज ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वॉलंटियर कोर्स फाउंडेड? व्हेन वाज ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, ये एक मुस्लिम लीग की एक सब जो है कमेटी है, उसकी ऑर्गेनाइजेशन है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वॉलंटियर कोर्स फाउंडेड इन अक्टूबर 1937। 1937 के अंदर जो है ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन की बुनियाद भी रखी गई और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वॉलंटियर्स कोर्स की बुनियाद भी रखी गई थी 1937 के अंदर। हु वाज द फाउंडिंग गवर्नर ऑफ द कोर? ये जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वॉलंटियर कोर कैंप की गई, इसका कौन फाउंडर कौन था? अब्दुल हक बार्कले। अब्दुल हक बार्कले जो हैं ही वाज द फाउंडिंग फादर ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वॉलंटियर कोर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेम द पर्सन हु अनाउंस द टाइटल ऑफ क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना फॉर मोहम्मद अली जिन्ना। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं उनका जो एक्चुअल नाम है वो है मोहम्मद अली जिन्ना। तो उन्हें क़ायद आज़म का यानी मोहम्मद अली जिन्ना को क़ायद आज़म का टाइटल किसने दिया था? नेम द पर्सन हु अनाउंस द टाइटल ऑफ क़ायद आज़म फॉर मोहम्मद अली जिन्ना। द आंसर इज़
Firozuddin Ahmed. The answer is Firozuddin Ahmed. Firozuddin Ahmed is the dead person who titled Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah. Next question है, at where did he make that announcement? फिरोजुद्दीन अहमद जो हैं उन्होंने कहाँ जो है किस जगह के ऊपर जो है मोहम्मद अली जिन्ना को कैद आज़म कहा था, या उनका टाइटल कैद आज़म का दिया था? एट पटना सेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग व्हेन वाज द वुमेन्स विंग ऑफ मुस्लिम लीग एस्टेब्लिश्ड। डियर स्टूडेंट्स, इसमें 3 क्वेश्चन हैं, दोबारा मैं इनको मुख्तसर तौर पे बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 1 है, नेम द पर्सन हु अनाउंस द टाइटल ऑफ कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना फॉर मोहम्मद अली जिन्ना। क्वेश्चन है, मोहम्मद अली जिन्ना को कैद आज़म का खिताब किसने दिया? तो द करेक्ट आंसर इज़ फिरोजुद्दीन अहमद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेयर डिड ही मेक डेट अनाउंसमेंट? उसने कहाँ जो है मोहम्मद अली जिन्ना को कैद आज़म कहा था? एट पटना सेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का जो पटना के अंदर सेशन हो रहा था, उस मौके के ऊपर जो है उन्होंने कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कैद आज़म का टाइटल दिया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3 यहाँ पे है, व्हेन वाज द वुमेन्स विंग ऑफ मुस्लिम लीग एस्टेब्लिश्ड? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का जो वुमेन विंग है उसको कब स्टैब्लिश किया गया था? 1937 के अंदर। डियर स्टूडेंट्स, एक बात आपको मैं थोड़ा सा रियलाइज़ करना चाहता हूँ, ये है कि आप देख रहे हैं कि 1937 के अंदर जो है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है बड़ी एक्टिव हो रही है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग स्टूडेंट फेडरेशन भी, वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन भी और वुमेन विंग भी जो है ये कायम हो रहा है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि 1937 के अंदर जो है कांग्रेसी वजारतें कायम हो गई थी, और कांग्रेसी वजारतों के क़याम के बाद कांग्रेसी वजारतों ने हिंदुस्तान के मुसलमानों के साथ इंतहाई ज़्यादा इम्तियाजी सलूक किया था, उनके साथ इंतहाई ज़ालमाना रवैया अख्तियार किया गया, मुतसबाना रवैया अख्तियार किया गया, और मुसलमानों को तंग करने का कोई मौका उन्होंने ज़ाया नहीं किया था। इस चीज़ ने क्या किया कि हिंदुस्तान के मुसलमानों को थोड़ा सा मुतहर्रिक कर दिया, और उनके अंदर ये सोच पैदा कर दी कि अब जो है अगर हम खामोश रहे, अगर हम हाथ पे हाथ रख के बैठे रहे, हमने कुछ ना किया, तो क्या होगा, ये हिंदू जो हैं ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस जो है ये हमें जो है वो ख़त्म कर देगी। तो फिर उनको जो है वो अब यूँ समझने के मजबूर किया गया कि वो अपने हकूक़ और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उठें, आवाज़ बुलंद करें, जद्दोजहद करें, कोशिश करें। तो ये 1937 में जो है जो कांग्रेसी वजारतों के रवैये ने जो है मुतसबाना रवैया जो था, उसने इनको मजबूर किया था कि वो अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मैदान में आएँ। यही वजह है कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है 1937 से पहले की ऑल इंडिया मुस्लिम लीग देखें, और बल्कि जो इलेक्शन हुए जो 1936-37 में, तो जिसके नतीजे में कांग्रेसी वजारतें कायम हुई, तो उसमें मुस्लिम लीग की कोई कारकर्दगी नहीं थी, ज़ीरो कारकर्दगी थी। उसके बाद मुस्लिम लीग जो है वो मुतहर्रिक हुई और अवामी राब्ता मुहिम जो है उसको शुरू किया गया था। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप देख रखे हैं कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के बारे में ये वीडियो, कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना लाइफ आफ्टर इंडिपेंडेंस। तो वीडियो का कुछ हिस्सा बाकी है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास हैं वो हैं कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जब पाकिस्तान का क़याम अमल में आ गया, तो उसके बाद कैद आज़म के हवाले से चंद क्वेश्चन इसमें शामिल हैं। व्हेन डिड कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रीच कराची ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडेंस? जब 3 जून प्लान जो है वो मंजूर हो गया, और 18 जुलाई 1947 को बरतानवी पार्लियामेंट ने भी उसकी हतमी मंजूरी दे दी। अब यूँ समझें कि पाकिस्तान के क़याम का बाकायदा तौर पे फैसला हो गया। तो फिर कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं वो कब पाकिस्तान पहुँचे? द करेक्ट आंसर इज़ ऑन अगस्त 7, 1947। 7 अगस्त को जो है कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं वो कराची पहुँचे थे। विच सिटी वाज डिक्लेयर्ड एज द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान बाय कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना? तो पाकिस्तान के क़याम के बाद, यानी पाकिस्तान के क़याम का जब हतमी फ़ैसला हो गया, तो किस शहर को जो है पाकिस्तान का जो है वो कैपिटल सिटी डिक्लेयर किया गया? द आंसर इज़ कराची। तो 7 अगस्त को कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कराची तशरीफ़ लाए, और कराची को जो है पाकिस्तान का कैपिटल जो है वो डिक्लेयर किया गया था। पाकिस्तान का पहला दारुल हुकूमत कराची है, अब पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है। व्हेन डिड ही चेयर फर्स्ट मीटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान? डियर स्टूडेंट्स, पाकिस्तान की जो पहली कॉन्स्टिट्यूशनल असम्बली है, दस्तूर साज असम्बली जो है वो 69 मेंबर्स पर मुश्तमिल थी, और उसका जो पहला सेशन है
اس کے پہلے سیشن کی جو صدارت ہے وہ جوگندر ناتھ منڈل نے کی تھی، جو کہ ایک اقلیتی ممبر تھے آل انڈیا مسلم لیگ کے، جوگندر ناتھ منڈل نے کی تھی۔ اس میں قائد اعظم محمد علی جناح کو پاکستان کی جو فرسٹ کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی ہے اس کا پریزیڈنٹ جو ہے وہ منتخب کر لیا گیا تھا۔ تو پھر 12 اگست کو جو ہے 12 اگست کو جو پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی کا سیشن ہوا، اس کی جو صدارت ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح نے کی تھی۔ دوبارہ سن لیجیے گا، 11 اگست کو 11 اگست کو جو ہے پاکستان کی جو پہلی دستور ساز اسمبلی تھی، جو اس کا جو سیشن ہوا، اس کی صدارت جوگندر ناتھ منڈل نے کی تھی، اور اس کے اندر جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح کو پاکستان کی پہلی جو کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی ہے اس کا پریزیڈنٹ منتخب کر لیا گیا تھا۔ اور پھر نیکسٹ ڈے جو ہے 12 اگست کو جب اس کا سیشن ہوا تو اس میں جو ہے قائد اعظم نے اس کو پریزائڈ کیا تھا۔ تو یہ ہو گیا۔ نیکسٹ ہے وین ڈڈ ہی ہوسٹ دا بینکوٹ ان دا آنر آف لارڈ ماؤنٹ بیٹن دا لاسٹ وائسرائے آف برٹش انڈیا۔ جو لارڈ ماؤنٹ بیٹن ہیں، ہی واز دا لاسٹ وائسرائے آف انڈیا، وہ انڈیا کے آخری وائسرائے تھے۔ اور کب انہوں نے جو ہے قائد اعظم جب وہ ہندوستان سے کراچی میں آئے تھے، تو جب ان کا استقبال کیا گیا تھا تو ان کا استقبال جو ہے وہ اگست 13 کو جو ہے کیا تھا، اور 14 اگست کو جو ہے لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے جو ہے اقتدار پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی کے سپرد کیا تھا، اور پھر 15 اگست کو جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح نے بطور گورنر جنرل اپنے عہدے کا حلف اٹھایا تھا۔ تو یاد رکھیے گا، ٹیکنیکل بات ہے، لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے 14 اگست 1947 کو جو ہے اقتدار جو ساورینٹی ہے وہ پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی کے سپرد کیا تھا، یعنی جو ڈاکومنٹس تھے سارے جو ہے پاکستان کے قیام کے، وہ پہلی دستور ساز اسمبلی کے سپرد کیے گئے، اور پھر 15 اگست کو قائد اعظم کو جو ہے پاکستان کا پہلا گورنر جنرل جو تھا وہ منتخب کیا گیا۔ وین واز قائد اعظم محمد علی جناح سوارن ان ایز دا فرسٹ گورنر جنرل آف پاکستان آن اگست 15 1947۔ 15 اگست 1947 کو قائد اعظم نے پاکستان کے پہلے گورنر جنرل کا حلف اٹھایا تھا۔ نیکسٹ کویشچن ہے وین ڈیڈ ہی پرفارم دا اوپننگ سیرمنی آف اسٹیٹ بینک آف پاکستان؟ دا آنسر از جولائی 1 1947۔ جولائی 1 1947 کو جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح کیا تھا۔ نیکسٹ کویشچن ہے، 2 کویشچن اس میں ہیں، وچ واز دا لاسٹ پبلک فنکشن اٹینڈڈ بائی قائد اعظم محمد علی جناح؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے جو عوامی سطح کے اوپر جو لاسٹ سیشن جو تھا وہ جس میں انہوں نے شرکت کی تھی، کون سا تھا؟ تو یہیں جو ہے دا اوپننگ سیرمنی آف دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان۔ اس کے بعد جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں ان کی طبیعت جو ہے وہ ناساز ہو گئی تھی، پھر وہ زیارت چلے گئے اور وہاں پہ ان کی طبیعت نہ سنبھل سکی۔ اس طرح جو ہے یہ جو سیشن تھا جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی افتتاحی تقریب تھی، یہیں قائد اعظم محمد علی جناح کا لاسٹ پبلک جو ہے وہ سیشن جو ہے وہ تصور کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہمارے پاس ڈیئر اسٹوڈنٹس، وین ڈیڈ ہی موو ٹو زیارت؟ قائد اعظم محمد علی جناح موو ٹو زیارت آن جولائی 14 1948۔ 1 جولائی کو انہوں نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح کیا تھا، اور پھر 14 جولائی کو جو ہے یعنی اس کے 13 دن بعد جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں وہ زیارت شفٹ ہو گئے تھے، چونکہ ان کی صحت ٹھیک نہیں تھی تو وہ وہاں پہ جو ہے ان کو منتقل کیا گیا۔ تو 14 جولائی 1948 کو جو ہے قائد اعظم زیارت چلے گئے۔ وین ڈیڈ ہی موو ٹو کوئٹہ؟ تو کوئٹہ جو ہے وہ کب گئے؟ آن اگست 13 1948۔ تو 13 اگست 1948 کو جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں وہ کوئٹہ بھی گئے تھے۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ یہ زیارت ہے جہاں پہ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں انہوں نے اپنے بیماری کے دوران یا اپنے علاج کے لیے جو ہے وہاں پہ قیام کیا تھا۔ تو یہ وہ بلڈنگ ہے آپ کو جو نظر آ رہی ہے، زیارت جو ہے وہ جہاں پہ قائد اعظم نے قیام کیا تھا۔ وٹ واز دا نیم آف ہز پرسنل فزیشن؟ قائد اعظم محمد علی جناح کے جو ذاتی معالج تھے وہ کون تھے؟ ڈاکٹر کرنل الہی بخش۔ دا نیم آف دا پرسنل فزیشن آف قائد اعظم محمد علی جناح واز ڈاکٹر کرنل الہی بخش، ان کا نام تھا الہی بخش۔ وٹ واز دا نیم آف ہز ڈرائیور؟ قائد اعظم محمد علی جناح کے جو ڈرائیور ہیں ان کا نام کیا تھا؟ محمد حنیف آزاد۔ دا نیم آف دا ڈرائیور آف دا قائد اعظم محمد علی جناح واز محمد حنیف آزاد۔ آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، وچ انگلش پوائٹ
डिड कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एडमायर मोस्ट, कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं किस अंग्रेज़ शायर की जो है वो बहुत ज़्यादा तारीफ़ किया करते थे? द आंसर इज़ विलियम शेक्सपियर। कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना admired the William Shakespeare who was the English poet. Which game did he like most? कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं कौन सी गेम को जो है ज़्यादा पसंद करते थे? उसमें बिलियर्ड है, क्रिकेट है और गॉल्फ है। बेसिकली जो है 3 गेम हैं जो कैद आज़म को बहुत पसंद थी, बिलियर्ड्स, क्रिकेट और गॉल्फ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, वेयर इज़ जिन्ना टाउन हॉल लोकेटेड? जिन्ना टाउन हॉल कहाँ वाक़या है? द आंसर इज़ बम्बे, जो कि इस वक्त इंडिया में है। व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ जिना? जिना लफ्ज़ जो है इसका मतलब क्या है? जिना का मतलब है टॉल, स्लिम एंड समथिंग सिमिलर। जिना का मतलब क्या है? टॉल, स्लिम एंड समथिंग सिमिलर। तो ये लफ्ज़ जिना के लुग़वी मानी है। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ कैद आज़म मोहम्मद? कैद आज़म, कैद आज़म का क्या मतलब है? द ग्रेट लीडर। कैद आज़म का मतलब है ग्रेट लीडर। व्हाट वाज द मोटो ऑफ हिज लाइफ? कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का मोटो क्या था? यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन। 3 बुनियादी असूल थे कैद आज़म की ज़िंदगी के। द मोटो ऑफ द कैद आज़म वाज यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन। इत्तेहाद, ईमान और नज़्म ज़ब्त। यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन वाज द मोटो ऑफ द लाइफ ऑफ कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। नेक्स्ट है, व्हाट वाज द कलर ऑफ हिज आइज़? कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की आंखें जो उनका कलर क्या था? ब्लैक। डियर स्टूडेंट्स, द कलर ऑफ द आइज़ ऑफ कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वाज ब्लैक। इन विच आई, ये बहुत टेक्निकल सवाल है डियर स्टूडेंट्स, आपको आना चाहिए था। इन विच आई डिड ही यूज़ टू वियर मोनाकल? मोनाकल मीन्स आपने देखा होगा कुछ लोग जो हैं वो एक आँख के ऊपर जो है नज़र का चश्मा लगाते हैं, उसको मोनाकल कहते हैं। जैसा कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो तस्वीर हैं, जो उनकी आखिरी उम्र के हिस्से की तस्वीर हैं, तो वो मोमेंट जो है उनमें वो एक आँख का चश्मा लगाते थे। तो आपने बताना है कि किस आँख के ऊपर वो चश्मा लगाते थे, राइट पे या लेफ़्ट पे? द आंसर इज़ राइट आई। इन विच आई डिड ही यूज़ टू वियर मोनाकल? द आंसर इज़ राइट आई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये है कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वो तस्वीर जहाँ पे उन्होंने मोनाकल का इस्तेमाल किया हुआ है, और डेट इज़ द राइट आई ऑफ कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इन विच सिटी कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी लोकेटेड? कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी लोकेटेड इन इस्लामाबाद। कैद आज़म यूनिवर्सिटी जो है वो इस्लामाबाद में है। और हु डिज़ाइंड द म्यूज़ियम ऑफ कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना? कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जो मज़ार है उसका नक्शा किसने तैयार किया था? याया मर्चेंट। द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज़ याया मर्चेंट हु डिज़ाइंड द मौसोलियम ऑफ कैद आज़म। द आंसर इज़ याया मर्चेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विच कंट्री गिफ्टेड द चैंडिलियर फॉर द मौसोलियम? द आंसर इज़ चाइना। The answer is China. What was the mausoleum of Quaid Azam Muhammad Ali Jinnah completed? When was the mausoleum of Quaid Azam Muhammad Ali Jinnah was completed? The answer is 1971. Quaid Azam Muhammad Ali Jinnah का जो मज़ार है वो 1971 के अंदर जो है वो मुकम्मल हुआ था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्हाट इज़ द न्यू नेम ऑफ फ्लैग स्टाफ हाउस? quaid आज़म हाउस म्यूज़ियम। फ्लैग स्टाफ हाउस का जो नया नाम है, व्हाट इज़ द न्यू नेम ऑफ फ्लैग स्टाफ हाउस? द आंसर इज़ quaid आज़म हाउस म्यूज़ियम। फ्राम होम quaid आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हैड परचेज्ड दैट बिल्डिंग? कौन सी बिल्डिंग की बात हो रही है? फ्लैग हाउस स्टाफ बिल्डिंग जो है उसकी बात हो रही है। quaid आज़म ने वो बिल्डिंग कहाँ से, किससे ख़रीदी थी? फ्राम होम quaid आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हैड परचेज्ड दैट बिल्डिंग? द आंसर इज़ सोहराब कटरक कवासची। दोबारा देख लीजिएगा, तलफ़्फ़ुज़ में प्रॉब्लम हो सकता है। सोहराब
काटरक कवास जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। When had Quaid-e-Azam Mohammad Ali Jinnah acquired Flagstaff House? Quaid-e-Azam Mohammad Ali Jinnah ने Flagstaff House जो है कब acquire किया था, कब हासिल किया था? In 1943। 1943 के अंदर जो है Quaid-e-Azam ने इसको परचेज़ किया था। Who had inaugurated Quaid-e-Azam House Museum? अब ये जो बिल्डिंग है जिसको Quaid-e-Azam हाउस का दर्जा दिया गया, म्यूज़ियम का दर्जा दिया गया, Quaid-e-Azam की जो पर्सनल इस्तेमाल की चीज़ें थी वहाँ उनको रखा गया है। हकीम मोहम्मद सईद जो हैं उन्होंने जो है इसका इफ्तिताह किया था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Quaid-e-Azam हाउस आल्सो नोन एज फ्लैगस्टाफ हाउस एज ए म्यूज़ियम डेडिकेटेड टू द personal life of Muhammad Ali Jinnah, the founder of Pakistan, located in Karachi, Sindh, Pakistan. It was designed by British architect Moses Somoik. डियर स्टूडेंट्स, ये जो फ्लैगस्टाफ हाउस है जिसको Quaid-e-Azam हाउस का नाम दिया गया है, जो जिसका नाम पहले था फ्लैगस्टाफ हाउस, ये कराची में है। और अब जो है ये Quaid-e-Azam की जो अब यूँ करें कि इसको Quaid-e-Azam म्यूज़ियम का नाम दिया गया है, जिसका इफ्तिताह जो है वो हकीम सईद ने जो है वो किया था। और इसका नक्शा जो है ये ब्रिटिश आर्किटेक्ट थे मोसेस सोमोक जो है वो सोमेक जो है उन्होंने ये इसका डिज़ाइन किया था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। ये वो बिल्डिंग है जिसको Quaid-e-Azam म्यूज़ियम का दर्जा दिया गया है, यहाँ फ्लैगस्टाफ हाउस जिसको कहा गया था। तो ये वो बिल्डिंग है जो Quaid-e-Azam ने 1943 में जो है वो ख़रीदी थी। ये उसकी बिल्डिंग का नक्शा मैंने आपको दिखाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हु गेव द टाइटल ऑफ Quaid-e-Azam Mohammad Ali Jinnah? द टाइटल ऑफ Quaid-e-Azam Mohammad Ali Jinnah वाज गिवन टू मोहम्मद अली जिन्ना बाई मौलाना मजहरुद्दीन। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है लेकिन इसमें एक इजाफा है। 1938 को जो है मोहम्मद अली जिन्ना को Quaid-e-Azam का टाइटल दिया गया था और मौलाना मजहरुद्दीन जो हैं वो उन्होंने ये Quaid-e-Azam को टाइटल दिया था। तो ये टाइटल दिया गया 1938 को। जो पहले हमने क्वेश्चन डिस्कस किया है उसमें सिर्फ मौलाना मजहरुद्दीन का नाम है, साल उसमें डिस्कस नहीं हुआ था। तो ये 1938 की बात है जब Quaid-e-Azam को जब मोहम्मद अली जिन्ना को Quaid-e-Azam का टाइटल दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्हाट इज़ पाकिस्तान माटो? पाकिस्तान का माटो क्या है? द नेशनल माटो ऑफ पाकिस्तान इज़ ईमान, इत्तेहाद, नज़म, फेथ, यूनिटी, डिसिप्लिन। फेथ, यूनिटी एंड डिसिप्लिन, या उर्दू में जो है ईमान, इत्तेहाद और नज़म इज़ द माटो ऑफ पाकिस्तान। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हु नेम्ड पाकिस्तान फर्स्ट? पाकिस्तान का नाम सबसे पहले किसने दिया? द नेम ऑफ द कंट्री वाज काइंड इन 1933 बाय चौधरी रहमत अली। चौधरी रहमत अली जो हैं उन्होंने 1938 के अंदर अपना एक पम्फलेट जारी किया था, नाउ और नेवर, और उसके अंदर जो है उन्होंने लफ्ज़ पाकिस्तान जो है वो तख्लीक किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे इस वीडियो का अख्ताम होता है। वीडियो का दुरानिया जो है वो काफ़ी तवील है, कम व पेश जो है इसके अंदर आपने 100 जो स्लाइड्स हैं वो देखी हैं और 100 क्वेश्चन जो हैं Quaid-e-Azam मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के बारे में जो है आपको देखने को मिले हैं। डियर स्टूडेंट्स, इसमें भी किसी एक आध जगह के ऊपर जो है कोई गलती या कोताही हुई हो, जैसा कि एक क्वेश्चन का मुझे भी डाउट हो रहा है कि Quaid-e-Azam मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं बरतानिया से वापस हिंदुस्तान कब आए थे। तो आई थिंक कि उसका जवाब 34 है, लेकिन यहाँ इसके स्लाइड के अंदर जो है 37 लिखा हुआ था। तो मुझे थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो रही है, आप उसको चेक कीजिएगा, मैं भी उसको दोबारा चेक करूँगा और कमेंट बॉक्स के अंदर जो है हम उसको क्लियर कर लेंगे। डियर स्टूडेंट्स, Quaid-e-Azam मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के बारे में जो है बुनियादी बातें जो हैं हमें हर शख्स को, हर पाकिस्तानी को जो है लाजमी तौर पे मालूम होनी चाहिए। बीइंग के पाकिस्तानी हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने हीरोज़ जो हैं उनके बारे में मैक्सिमम मालूमात जो हैं रखें। अफसोस की बात है, इंतहाई अफसोस की बात है कि हमारे जो बड़े सीनियर स्टूडेंट्स हैं, जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स होते हैं, इंटर के स्टूडेंट्स होते हैं, BS प्रोग्राम के स्टूडेंट्स होते हैं, वो स्टूडेंट्स भी जो हैं Quaid-e-Azam मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के बारे में बुनियादी मालूमात नहीं रखते। ये मुझे अभी कुछ अर्सा पहले जो है इस बात का अंदाज़ा हुआ है। एक प्रोग्राम के अंदर जो है हमने इंतहाई बुनियादी सवालात मुख्तलिफ स्टूडेंट्स से पूछे। तो अब मैं सवालात अगर मैं यहाँ पे बताऊँगा तो मुझे ख़ुद जो है वो शर्मिंदगी होती है कि हमारे स्टूडेंट का लेवल ये है। तो ये बात जो है हम सब के लिए ज़रूरी है, हम सब के लिए बुनियादी चीज़ है। पाकिस्तान में रहते हुए
ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم پاکستان کے بارے میں میکسیمم چیزوں کو جو ہے جانیں، اور خاص طور پہ جو پاکستان کے بانی ہیں، جو پاکستان جن کی کوششوں سے پاکستان بنا، جن کی کوششوں سے ہمیں یہ نعمت حاصل ہوئی، ہمیں ان کی زندگی کے بارے میں، ان کی کوشش کے بارے میں، ان کی جد و جہد کے بارے میں زیادہ سے زیادہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے۔ اب ان چیزوں کو جو ہے ہمیں جو ہے وہ کسی ایک کے اوپر نہیں چھوڑ دینا چاہیے کہ ہم صرف اسکولوں کے اوپر، کالجز کے اوپر چھوڑ دیں، استاد کے اوپر چھوڑ دیں۔ بینگ کے پیرنٹس جو ہیں، والدین ہونے کے حوالے سے بھی ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو جو ہے ان باتوں سے آگاہ کریں۔ اسکولوں میں، کالجز کے اندر بھی یہ کام ہوتا رہتا ہے، لیکن سوسائٹی کا بھی کوئی رول بنتا ہے۔ آپ اپنے بچوں سے جو ہے آپ کے فیملی کے اندر اگر آپ کے بچے ہیں، یا آپ کے گھر میں آپ کے چھوٹے بہن بھائی ہیں، آپ کے نیفیوز ہیں، جتنے بھی آپ کے فیملیز کے ممبر ہیں، تو جہاں بچوں کے ساتھ ہم بہت ساری چیزوں کو ڈسکس کرتے رہتے ہیں، تو وہاں پہ ان کو کبھی کبھار جو ہے ایک آدھ کویسچن جو ہے قائد اعظم کے بارے میں کوئی بات کر لینی چاہیے، کسی ہلکے پھلکے انداز میں جو ہے کر لینی چاہیے، یا ان کو کوئی تھوڑا سا آپ دینے کے انسینٹیو دے دیں کہ اگر آپ مجھے یہ بتائیں گے تو میں آپ کو تو اس طرح جو ہے بچے جو ہیں وہ آہستہ آہستہ ان چیزوں سے یوز ٹو ہو جاتے ہیں۔ جو چیزیں کتابوں کے اندر پڑھتے ہیں بچے، ان کو کسی اور پوائنٹ آف ویو سے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اگر ہم ان کو عام زندگی کے اندر چیزوں کو لے کر آ جائیں، اپنی عام ڈسکشن کے اندر لے کر آ جائیں، تو اس سے بچوں کی ان چیزوں کے بارے میں لرننگ جو ہے بہتر ہو سکتی ہے۔ جب بار بار تذکرہ ہوگا تو ان کو اس کی اہمیت کا بھی اندازہ ہوگا۔ جب ایک چیز کا ذکر گھر میں بھی ہو رہا ہے، والدین کر رہے ہیں، گھر میں جو بڑے بہن بھائی ہوتے ہیں یا بڑے افراد ہوتے ہیں، وہ بچوں کے ساتھ ان چیزوں کو جو ہے شیئر کر رہے ہوتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ 14 اگست کا آنے والا ہے، ایونٹ آنے والا ہے، تو جہاں پہ ہم انہوں کو جھنڈے دیتے ہیں وہ ہے یہ ہے، تو وہاں ان کو یہ بھی بتائیں کہ قائد اعظم کون تھے، پیدا کہاں پہ ہوئے، کہاں کیا انہوں نے زندگی گزاری، کس طرح جدوجہد کی، کیا کوششیں کی، کتنی مشکلات جو ہیں انہوں نے برداشت کی۔ ان چیزوں سے بھی ان کو آگاہ کرنا چاہیے، بہت ضروری بات ہے۔ آپ کو سب لوگوں کو جو ہے اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے، ساری سوسائٹی کو جو ہے یہ ذمہ داری جو ہے پوری کرنی چاہیے۔ انہی باتوں کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو حفظ و امان میں رکھے، آسانیت عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد، قائد اعظم زندہ باد۔